ایسی کی تیسی تمہاری، قومی حکومت بنائیں گے، واہ، سیاسی گنڈاسا کہہ رہا ہوں، کہیں مولا جاتا والا نہ کہہ دینا، سارا چنا چوڑ گرم اور دال سیمیاں والے اور دہی بھلے والے، ساری زندگی اگر اپوزیشن نے تصادم کیا تو اس وقت کو روئے گی، ابھی تو ہلکی پھلکی موسیقی ہے، ہم نے چوڑیاں نہیں پہنی ہوئی، عمران خان کے سپورٹروں نے چوڑیاں نہیں پہنی ہوئی، ٹائم از دی موسٹ امپورٹنٹ فیکٹر ان کمنگ 20 ڈیز، شہباز شریف کی بھی بلی تھیلے میں سے نکل آئی ہے کہ قومی حکومت بنے گی، اور یہ قوم سوچے جو ووٹ کو عزت دو والے کہہ رہے ہیں کہ 5 سال کے لیے قومی حکومت بنے گی، ایسی کی تیسی تمہاری، یہاں کوئی اندھیر نگری نہیں پڑی ہوئی ہے، آئین اور قانون کی بات ہے، حالات کو اتنا آگے نہ لے کے جائیں، پلیز تصادم کی طرف نہ جائیں ورنہ جھاڑو پھر جائے گا اور آپ ہاتھ ملتے رہ جائیں گے، یہ شیخ رشید کہہ رہا ہے 25 تاریخ سے میں خبر دوں گا، ابھی تو ہلکی پھلکی موسیقی ہے، ابھی تو پہلی شاٹ کل شہباز شریف نے کھیلی ہے کہ ہم قومی حکومت بنائیں گے، واہ واہ جی واہ، آپ قومی حکومت بنا رہے ہیں اور ہم یہاں بیکار بیٹھے ہوئے ہیں، یہ حکومت بنا رہے ہیں کہ وہ مقصود چپڑاسی اور مسرور اور وہ سارا چنا چور گرم اور دال سیمیاں والے اور دہی بھلے والے ان کا فیصلہ کرنے جا رہے ہیں، 25 کے بعد شیخ رشید کا سیاسی گنڈاسا ان ایکشن ہوگا، سیاسی گنڈاسا کہہ رہا ہوں، کہیں مولا جاتے والا نہ کہہ دینا، کل جو اس نے بات کی ہے قومی حکومت کی اور 25 سے پہلے اس نے جب بات کرنی ہے کہ ٹیکنوکریٹ گورنمنٹ کی، تو یہ ساری باتیں کدھر گئیں، ووٹ کو عزت دو، یہ ووٹ کو گڑے میں ڈالنے جا رہے ہیں، کانسٹیٹیوشن ایوینیو ہے، اور یاد رکھنا ساری زندگی اگر اپوزیشن نے تصادم کیا تو اس وقت کو روئے گی، آپ تو 3.5 سال سے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے 4.25 سال سے بیٹھے ہوئے تھے، اب آپ کو ایک دم خیال آیا اور آپ مولا جٹ بننے جا رہے ہیں اور آپ قومی حکومت کی بات کر رہے ہیں اور آپ ٹیکنوکریٹ گورنمنٹ کی بات کر رہے ہیں، تو ہم نے چوڑیاں نہیں پہنی ہوئی، عمران خان کے سپورٹروں نے چوڑیاں نہیں پہنی ہوئی، میں سیاست وقت پہ کرتا ہوں، میں وقت سے پہلے سیاست کرنا، ٹائم از دی موسٹ امپورٹنٹ فیکٹر ان کمنگ 20 ڈیز۔